एपिसोड 335। आने वाले दो मुसल्लह सिपाही थे जिन्होंने सुरमई रंग की वर्दियां पहन रखी थीं। उनके हथियार और दूसरा साजो सामान बहुत आला दर्जे का था और वो खुद भी यकीनन आला तरबियत याफ्ता थे। उनमें से आगे वाले ने आते ही मुझ पर नेज़े से वार किया, मगर मैं होशियार था। मैं एक तरफ हुआ और नेज़ा मेरी गर्दन के पास से गुजरा। उससे पहले कि वो नेज़ा वापस खींचता, रीबक का चलाया हुआ तीर उसकी आंख में उतर गया। उसके हलक से अजीब सी आवाज़ निकली और वो बेजान होकर नीचे गिरने लगा। मैंने उसका नेज़ा पकड़ा और उसे उल्टी सिमत से दूसरे के सर पे दे मारा। वो रीबक को निशाना बनाने जा रहा था। मेरी ज़रब ने उसे गड़बड़ा दिया और एक लम्हे के लिए उसकी तवज्जो रीबक से हटी। इस मौके से फ़ायदा उठाकर रीबक ने दूसरा तीर उसकी गर्दन में उतार दिया। उन्होंने जर्रा और ख़ुद पहन रखा था, इसलिए रीबक खुली और नाजुक जगहों को निशाना बना रहा था। तीर खाकर उसने भयानक आवाज़ निकाली और नीचे गिरकर तड़पने लगा। उसे अज़ियत से निजात देने के लिए मैंने नेज़े से उसके चेहरे पर वार किया और वो एक लम्हे में आखिरी बार तड़प कर साकित हो गया। मकान की साख्त ऐसी थी कि दोनों कमरे आगे पीछे थे और एक पतली सी गली आगे पीछे के सहनों को मिला रही थी। आने वाले उसी गली से नमूदार हुए थे। मैंने रीबक को इशारा किया। वो सर हिलाते हुए फुर्ती से कमरे की छत पर चढ़ गया। छत 8 फुट ऊंची थी। ऊपर चढ़ने से पहले उसने कमान शाने पर लगाई और नेज़ा मेरे हवाले कर दिया, इसलिए कोई रुकावट न थी। मैंने गली में झांक कर देखा और बाल बाल बचा। तीर मेरे पास से गुजरा था। दूसरी जानिब दुश्मन घात लगाया हुआ था। मैंने एक हाथ से नेज़ा संभाला और दूसरे से दुश्मन सिपाही की लाश उठाई और उसे सामने करके आगे बढ़ा। उसी लम्हे रीबक ने ऊपर से कार्रवाई की, क्योंकि आगे किसी की लर्ज़ा-खेज़ चीख सुनाई दी थी। मुझ पर चलाया जाने वाला दूसरा तीर लाश के सीने में उतर गया। उससे आगे मैंने तीरंदाज को मोहलत ना दी और लाश उस पर फेंककर पहलू से नेज़ा उसके पेट में उतार दिया। उसने डकराने की आवाज़ निकाली और आगे झुका। लाश बदस्तूर हमारे दरमियान थी। उसका वजन नेज़े पर आया तो उसकी अन्नी जख्म को फाड़ती हुई आज़ाद हुई। सिपाही इस बार हलक फाड़ कर चिल्लाया। अगले सहन का मंजर तशवीशनाक था। राटर एक दीवार से टिका हुआ था। उसका हाथ पेट पर था, जहां से उसका कुर्ता खून से सुर्ख हो रहा था। रेनोर उसके नज़दीक ज़मीन पर ढेर थी और किसी कदर हरकत कर रही थी। मारे जाने वाले दोनों सिपाहियों के अलावा भी वहां 2 सिपाही थे। उनमें से एक राटर की तरफ लपक रहा था। शायद वो उसको ख़त्म करना चाहता था या ढाल बनाना चाहता था। मैंने रिस्क नहीं लिया और अकब से नेज़ा उसकी कमर में उतार दिया। उसी लम्हे रीबक का चलाया हुआ तीर भी उसकी गुद्दी में उतरकर दूसरी तरफ निकल गया। वो औंधे मुंह गिरकर साकित हो गया। छठा जो सही सलामत था, उसने मौके की नज़ाकत भांप कर फरार की कोशिश की, मगर मेरा नेज़ा रास्ते में आया और वो रुक गया। उसने अपना नेज़ा फेंक दिया और तकरीबन रोने वाले अंदाज में बोला, मुझे मत मारो, सैनितूर के लिए। रीबक ऊपर गली में से देख रहा था कि वहां कोई और तो नहीं है, मगर गली में और कोई ना था। शायद यही एक दस्ता था। इत्मीनान करने के बाद रीबक ऊपर से कूदा। बस यही चेते, ये एक जिंदा हाथ आया है, जरा से पूछगछ करो, मैं तब तक इनको देखता हूँ। मेरा इशारा राटर और इनोर की तरफ था। रीबक ने धक्का देकर सिपाही को औंधे मुंह गिराया और उसका नेज़ा उसी की गुद्दी पर रखकर उससे पूछगछ करने लगा। मैं राटर के पास बैठा और उसका कुर्ता ऊपर करके देखा। उसके पेट पर नेज़े का जख्म था, जिससे रह रहकर खून उबल रहा था। मैंने उसी का कुर्ता फाड़ा और उसके एक हिस्से की गद्दी सी बनाकर दूसरे हिस्से को पट्टी बनाकर उसके गिर्द कसकर लपेट दिया। बज़ाहिर उसके किसी अहम अज़ू को नुकसान नहीं हुआ था, मगर खून रोकना जरूरी था। अगर ज्यादा खून बह जाता तो उसकी जान खतरे में पड़ सकती थी। राटर ने रिनोर की तरफ इशारा किया, इसे देखो, इसके सर पर चोट आई है। रेनोर के सर पर किसी चीज की जरब लगी थी। उसकी कनपट्टी हल्की सी मुतवरिम थी, मगर वो हिल रही थी, यानी उसे होश आने वाला था। मैं अंदर आए कि पानी लाऊं तो उन दोनों का बड़ा बेटा कमरे में खड़ा था। उसकी आंखों में खौफ था। मैंने पानी लिया और बाहर आया। रेनोर के मुंह और हलक में पानी डाला तो उसे तेजी से होश आ गया। वो उठ बैठी और फिर राटर को जख्मी पाकर उससे लिपट गई। वो मेरी बात नहीं समझते थे, मगर मैं उनकी बात समझ सकता था। रेनोर रोते हुए राटर से उसकी तबीयत का पूछ रही थी। वो उसका जख्म भी देखना चाहती थी, मगर राटर ने उसे रोक दिया। मैं ठीक हूँ, इन लोगों ने एक बार फिर हमें बचा लिया है। उनकी तरफ से इत्मीनान के बाद मैं बाहर गली में आया। मकान में खासा शोर शराबा हुआ था, मगर आसपास ऐसे कोई आसार नहीं थे कि किसी के कान पर जूं भी रेंगी हो। लोगों ने यकीनन सुना होगा, मगर किसी ने बाहर निकलकर सूरत हाल जानने की कोशिश नहीं की। उसकी माकूल वजह थी, सरकारी काम में मदाखलत करने वाले खुद मुश्किल में पड़ जाते, इसीलिए किसी ने मदाखलत करना तो रहा एक तरफ, घर से झांक कर भी ना देखा। मैं गली के सिरे तक आया और बड़ी सड़क पर झांक कर देखा तो मुझे दूर से सुर्ख वर्दी में मलबूस एक छोटा दस्ता इसी तरफ आता दिखाई दिया। मैं तेजी से वापस आया और रीबक से बोला, कुछ और आम सिपाही इस तरफ आ रहे हैं। वो फिक्रमंद हो गया, हमें फौरन यहाँ से निकलना होगा। इसने क्या बताया? इसका कहना है कि उसके दस्ते को यहाँ छापा मारकर 2 आम सिपाहियों को गिरफ्तार करने का हुक्म मिला था। इसके साथ ही मकान में मौजूद अफराद को गिरफ्तार करने का हुक्म भी था। उसके साथ ही यह भी कहा था कि अगर मज़ाहमत की जाए तो सबको खत्म कर दिया जाए। रीबक की बात सुनकर मैंने इत्मीनान महसूस किया। इसका मतलब था कि हम पर उमूमी शक था और हमारा शुमार भी बागियों में किया जा रहा था, वरना खुसूसी दस्ते को हमें खत्म करने का हुक्म ना दिया जाता। उनकी आमद पर मुझे खदशा हुआ था कि शायद हमारी बाहर से आमद का राज खुल गया है और छापा इसी वजह से मारा गया था। मेरा ध्यान डेविड की तरफ गया था, मगर इत्मीनान के बावजूद खतरा अभी टला नहीं था। हमें यहाँ से फौरी निकलना था। राटर और रिनोर मुझे एक अजनबी जुबान बोलते पाकर हैरान हुए, मगर फिलहाल वो ऐसी मुसीबत में थे कि अपनी हैरत का इजहार भी नहीं कर सकते थे। मैंने उनकी तरफ इशारा किया, ये भी खतरे में है,
انہیں یہاں سے جانا ہوگا. سنو, تم دونوں کو خطرہ ہے. ریبک نے ان سے کہا, جلد مزید سپاہی آنے والے ہیں, ان کی آمد سے پہلے تمہیں نکلنا ہوگا, ورنہ وہ تمہیں گرفتار کر لیں گے یا مار دیں گے. رارٹر نے سر ہلایا. تم ہماری فکر مت کرو, ہمارے پاس جگہ ہے. تم دونوں کہاں جاؤ گے؟ ہمارے اور ساتھی ہیں, ہم ان کے پاس جائیں گے. رارٹر اس دوران میں سنبھل گیا تھا, اس کا خون بہنا رک گیا تھا, مگر ساتھ ہی میں نے محسوس کیا کہ وہ کچھ بدلا ہوا لگ رہا تھا. کچھ دیر پہلے وہ دبا اور سہما ہوا لڑکا تھا, مگر اب زخمی ہونے کے باوجود اس کے انداز میں ایک طرح کا اعتماد اور حوصلہ نظر آ رہا تھا. نہیں, آپ ہمارے ساتھ جائیں گے. کہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ رینو نے جیسے سے خبردار کرنے والے انداز میں کہا, مگر رارٹر نے اس کو تسلی دی. یہ ہمارے ہی لوگ ہیں, کیا یہ لاشیں ثابت کرنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ تم بچوں کو لو. میں چوکا اور ریبک سے کہا, ان سے کہو کھل کر بات کریں, کیا یہ ریناٹ کے مخالفوں میں سے ہیں؟ ریبک نے پوچھا تو رارٹر نے سر ہلا دیا. ہاں, اور میرے بیشتر ساتھی پکڑے جا چکے ہیں, خوش قسمتی سے میں محفوظ رہا. رینور اندر چلی گئی تھی. اس کے جاتے رارٹر نے اٹھ کر ایک نیزہ اٹھایا اور اچانک ہی عقب سے زمین پر لیٹے سپاہی کی پشت میں عین دل کے مقام پر اتار دیا. وہ چند لمحے کو تڑپا اور ساکت ہو گیا. میں نے یا ریبک نے مداخلت نہیں کی, اس کا انجام بالآخر یہی ہونا تھا, اور رارٹر کے ہاتھ ہوا تھا, اس لیے ہمیں زحمت نہیں کرنا پڑی. رینور دونوں بچوں کو لے آئی. اس نے ایک نظر مارے جانے والے سپاہی کو دیکھا, مگر کہا کچھ نہیں. شاید اسے بھی علم تھا کہ سپاہی کا کیا انجام ہو سکتا ہے. ریبک مجھے ایک طرف لے گیا. کیا ہم ان پر اعتماد کر سکتے ہیں؟ کرنا ہی پڑے گا, اس کے سوا ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے. ہمیں جلد از جلد اپنے لوگوں سے رابطہ کرنا ہے. یہ بتا رہا ہے کہ ان میں سے بیشتر پکڑے جا چکے ہیں, اس کے باوجود کچھ نہ کچھ بچے ہوئے ہیں, جیسے یہ لوگ, اور ہمیں ان کی مدد سے باقیوں کو چھڑانا ہوگا. ریبک چونکا اور پھر کچھ نہ بولا. ہم باہر آئے اور مرکزی شاہراہ سے مخالف سمت میں روانہ ہو گئے. ایک گلی عبور کرتے رارٹر مڑ گیا. وہ زخمی ہونے کے باوجود تیز چل رہا تھا اور ہم سے آگے تھا. ہر گلی میں داخل ہونے سے پہلے وہ جھانک کر دیکھ لیتا تھا. چھوٹے بچے کو رینور نے اٹھا رکھا تھا اور بڑا لڑکا ریبک نے اپنے شانے پر بٹھا لیا تھا. میں سب سے پیچھے تھا اور پیچھے کا خیال رکھتے ہوئے چل رہا تھا. میرا خیال تھا کہ رارٹر ہمیں عام آبادی کے کسی مکان یا ٹھکانے تک لے جائے گا, مگر جب وہ پوش علاقے کے پاس پہنچا اور اس عام آبادی سے جدا کرنے والی دیوار کے ساتھ ساتھ چلنے لگا تو میں چونکا اور ریبک کے توسط سے پوچھا, تم کہاں لے جا رہے ہو؟ اس نے جواب دیا, ہمیں عمرہ والے حصے میں جانا ہے. پر وہاں تو ساری حکومت کے حامی ہے. رارٹر رک گیا اور ریبک کی طرف دیکھا. سب نہیں ہے, بہت سے ریناٹ کے مخالف بھی ہیں. آخر کیرٹ بھی تو اس کا مخالف تھا. یہ ٹھیک کہہ رہا ہے. میں نے ریبک سے کہا, ہمیں اس پر اعتماد کرنا چاہیے. ریبک نے سر ہلایا اور ہم دوبارہ آگے روانہ ہوئے. خوش قسمتی سے سپاہی ہمارے پیچھے نہیں آئے تھے, یا پھر میں نے جو دستہ دیکھا تھا وہ کہیں اور جا رہا تھا. رارٹر دیوار کے ساتھ چلتے چلتے اچانک رکا اور دیوار کے ساتھ لگی پھولدار جھاڑی میں گھس گیا. جھاڑی نے دیوار کو اچھی طرح کور کیا ہوا تھا. چند لمحوں بعد اس نے اندر سے سر نکالا اور ہمیں اندر آنے کا اشارہ کیا. ہم جھاڑی میں گھسے تو نیم تاریکی میں دیوار کی جڑ میں ایک چھوٹا سا خلا نظر آیا. رارٹر اس سے رینگ کر دوسری طرف جا رہا تھا. بظاہر یہ پانی کی نکاسی کا سوراخ تھا جسے ذرا بڑا کر لیا گیا تھا. یہ 2 فٹ چوڑا اور زمین سے کوئی 1 فٹ اونچا تھا. رارٹر کے بعد ریبک گیا. رینور نے چھوٹا بچہ اسے پکڑایا اور خود گئی. اس سے پہلے اس کا بڑا بیٹا دوسری طرف گیا تھا. سب سے آخر میں دوسری طرف نکلا. مٹی سے رگڑ کھا کر ہمارے لباس خراب ہوئے تھے, مگر اس وقت کسی کو لباس کا ہوش نہ تھا. میں نے ریبک کے توسط سے پوچھا, اب کتنی دور جانا ہے؟ زیادہ دور نہیں ہے. رارٹر نے جواب دیا تو اسے میں نے اشارے سے روک لیا. تمہیں بتایا تھا کہ ہمارے ساتھی بھی ہیں. اگر وہ کسی محفوظ جگہ ہے تو ان کی فکر مت کرو, ورنہ ان کو بھی اسی جگہ بلوا لیں گے. رارٹر نے کہا اور چلنے لگا. چند منٹ بعد ہمیں خاصے بڑے اور سرخ رنگ میں رنگے مکان کے سامنے تھے. یہاں آس پاس کوئی نظر نہیں آ رہا تھا. رارٹر نے آگے بڑھ کر لکڑی کے دروازے پر دستک دی. فوراً گیٹ میں چھوٹی سی کھڑکی کھلی اور وہ سرگوشیوں میں کسی سے بات کرنے لگا. اس گفت و شنید کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1 منٹ بعد گیٹ میں چھوٹا دروازہ کھلا اور رارٹر نے پلٹ کر ہمیں اندر آنے کا اشارہ کیا. اندر جاتے ہوئے میرے ذہن میں چند لمحے کے لیے خدشہ آیا. بظاہر تو وہ ریناٹ مخالف گروہ سے تعلق رکھتا تھا. اس نے کیرٹ کا حوالہ بھی دیا تھا, مگر انسان کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے؟ بعض اوقات انسان خود کو بھی دھوکے میں رکھتا ہے, دوسروں کو دھوکہ دینا تو بہت عام سی بات ہے. ہم اندر آئے. یہ خاصا بڑا احاطہ تھا جس کے وسط میں بڑا سا کوٹھی نما مکان تھا. ہم رارٹر کی رہنمائی میں اندر آئے. وہ ہمیں کمرے میں لے آیا. آپ سب بیٹھے, میں بھی آتا ہوں. اس نے فرش پر بچھے عمدہ قالین کی طرف اشارہ کیا. رینور بھی بچوں کے ساتھ ہمارے ہمراہ تھی. میں اور ریبا قالین پر بیٹھ گئے, مگر ہم نے اپنے ہتھیار ساتھی رکھے. رینور بچوں کو سمیٹ کر بیٹھی تھی اور مطمئن نظر آ رہی تھی. اس نے جس طرح رارٹر کو ٹوکا تھا اس سے میں سمجھ گیا تھا کہ وہ اس کے ساتھ پوری طرح شامل ہے. مجھے حیرت ہوئی کہ یہ دونوں کم عمر میاں بیوی اپنے گھر اور بچوں کے ساتھ یہ بھاری ذمہ داری بھی اٹھائے ہوئے تھے. وہاں ایک طرف مٹی کے سراہی نما جگ میں پانی اور مٹی کے ہی پیالے تھے. مجھے پیاس لگی تھی, مگر میں نے احتیاطاً پانی سے گریز کیا. کچھ دیر کے بعد رینور کے بیٹے نے پانی مانگا تو اس نے اسے جگ سے پانی نکال کر دیا, اور جب اس نے پی لیا تو میں نے اور ریبک نے بھی طلب کیا. میں نے پیالہ ختم کیا تھا کہ رارٹر ایک شخص کے ہمراہ اندر آیا. اسے دیکھتے ہی میں چونکا جیسے وہ مجھے دیکھ کر چونکا تھا. یہ شاہی قید خانے کا نگران لمبا تڑنگا اور خوشرو جوان تھا. اس نے دوران قید میرے ساتھ اچھا سلوک کیا تھا. اس نے بے ساختہ کہا, تم؟
राटर चौंका। आप जानते हैं? बहुत अच्छी तरह, और तुम बिल्कुल सही आदमी को लेकर आए हो। निगरान ने सर हिलाया। वो और राटर मेरे सामने कालीन पर बैठ गए। मैंने रीबक के तवस्सुत से कहा, मेरा ख्याल नहीं था कि तुम भी रेनाल्ड के मुखालिफों में से होगे। तकरीबन पूरा आर्गन सिवाय एक मखसूस टोले को छोड़कर रेनाल्ड का मुखालिफ है, मगर उसकी कुव्वत और जबर के आगे मजबूर है। मेरा नाम अंसार है। निगरान ने जवाब दिया, मेरे बारे में तो तुम जानते होगे, ये रीबक है और मेरे साथ 1 दर्जन अफराद और भी हैं। वो कहाँ हैं? फिलहाल वो एक महफूज जगह पर हैं। मैंने वाज़ेह जवाब देने से गुरेज किया। रीबक ने तर्जुमान की जिम्मेदारी संभाल ली थी और अपने तौर पर कुछ कहने से गुरेज करा था। अंसार समझ गया। उसने दोबारा पूछने से गुरेज किया। मुझे जानकर खुशी हुई कि एक अहम सरकारी ओहदा रखने वाला भी कैरेट के साथियों में से था। खास बात यह थी कि वो उस कैद खाने का निगरान था जहां हमारे साथी कैद किए गए थे। अगर कोई फर्द उस शहर में मुझे सबसे ज्यादा बेहतर अंदाज में सूरत हाल से आगाह कर सकता था तो वह अंसारी था। मगर इससे पहले कि मैं उससे कुछ पूछता, राटर उसे अपनी रुदात सुनाने लगा कि उस पर क्या गुजरी और वो कैसे हमें लेकर यहाँ पहुंचा। अंसारी सुनकर फिक्रमंद हो गया कि राटर के मकान पर 6 खास सिपाह के आदमी हमारे हाथों मारे गए। उसने कहा, अब वसी पैमाने पर तुम सबकी तलाश शुरू हो जाएगी। मैं जानता था कि ऐसा ही होगा और अब मुझे बाग में रुके अपने साथियों की फिक्र हुई। उसी वक्त अंसार ने मुझसे कहा, तुम्हारे साथियों का यहाँ आना जरूरी हो गया है। फिलहाल इस शहर में मेरे घर से ज्यादा महफूज जगह और कोई नहीं है। तुम ये बात कैसे कह सकते हो? क्योंकि यहाँ हमारे 3 ठिकाने, मगर उनमें से किसी पर छापा नहीं मारा गया, लेकिन आम आबादी का हर ठिकाना हुकूमत का निशाना बना है। यह सुनते ही मेरे अंदर जैसे घंटी सी बजने लगी। तुम्हारा मतलब है हर ठिकाना जहां रेनाल्ड के मुखालिफ मौजूद थे? हाँ, हर ठिकाना, कोई जगह नहीं बची, सिर्फ वही बच सके जो उस वक्त वहां नहीं थे। और वो तमाम अफराद इस वक्त यहाँ पौश इलाके में उन 3 ठिकानों पर हैं। बिल्कुल, उन 3 ठिकानों पर 100 के करीब लोग हैं और यहाँ हुकूमत ने छापा नहीं मारा। वो अब छापा मारेंगे। मैंने खड़े होते हुए कहा, हमें फौरी यहाँ से निकलना होगा। रीबक ने मेरी बात का तर्जुमा किया तो अंसार परेशान हो गया। ये क्या कह रहे हो तुम? यहाँ क्यों छापा पड़ेगा? तुम क्या समझते हो जो लोग आम आबादी में मुखालिफों के एक एक ठिकाने से वाकिफ हों वो पौश आबादी में उनके ठिकानों से बेखबर हो सकते हैं? वो यकीनन वाकिफ नहीं है। ये खुशफहमी है तुम्हारी। वो सिर्फ इंतजार कर रहे हैं कि सब यहाँ जमा हो जाएं तो वो सबको एक साथ लेकर जाएं। मैंने रीबक और राटर की तरफ देखा। हमें फौरी यहाँ से निकलना होगा। अंसार अब कुछ परेशान नजर आने लगा। पर तुम जाओगे कहाँ? मेरे पास एक ठिकाना है, हम सुबह होने से पहले वहां पहुंच सकते हैं। अंसार, तुम्हारे साथ जो आदमी है वो मेरे हवाले कर दो, वरना वो सब पकड़े जाएंगे और तुम्हारे खिलाफ सबूत बन जाएंगे। जब हुकूमत को तुम्हारे पास से कोई गैर मुतल्लिक आदमी नहीं मिलेगा तो तुम खुद ब खुद बेगुनाह साबित हो जाओगे। तुमने तो मुझे परेशान कर दिया। अंसार ने अपनी पेशानी रगड़ी। मैंने बरवक्त खबरदार कर दिया है, तुम हुकूमत में हो, लेकिन इससे बेखबर हो कि इस वक्त रेनाल्ड का दिमाग एक ऐसा शख्स बना हुआ है जिसकी साजिशों से शैतान भी पनाह मांगता है। वो इस सारे खेल के पीछे है। अंसार ने कुछ देर सोचने के बाद सर हिला दिया। मैं तैयार हूं, लेकिन तुम उन आदमियों से क्या काम लोगे? मैं सबसे पहले कैद खाने से बाकी अफराद को आजाद कराऊंगा, उसके बाद देखेंगे कि क्या करना है। इतनी देर में अंसार मौके की नजाकत को पूरी तरह महसूस करने लगा था। वो तेजी से बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद रीबक ने राटर का जख्म देखा। उससे खून बहना बंद हो गया था, मगर वो फिलहाल हरकत के काबिल नहीं था। मैंने उससे कहा, तुम्हें अपने बीवी और बच्चों के साथ यहीं रहना होगा। उसने नफी में सर हिलाया। सिपाही मेरी भी तलाश में होंगे। तुम इस काबिल नहीं हो कि किसी सरगर्मी में हिस्सा ले सको, और इन और औरत है, बच्चे भी साथ हैं। हम समझ लो जंग पर निकल रहे हैं और आने वाले वक्त का कुछ पता नहीं है। राटर फिक्रमंद हो गया। इसके अलावा तो हमारे पास कोई ठिकाना नहीं है। अंसार से बात करो, शायद उसके पास कोई ऐसी जगह हो जहां वो तुम सबको छुपा सके। अंसार कुछ देर बाद अंदर आया और आते ही बोला, मैंने 3 ठिकानों से आदमी बुलवा लिए हैं, हम हुजूम लेकर नहीं जा सकते। मैंने कहा, दूसरे सबको पूरी तरह मुसल्ला और लड़ाई के लिए तैयार होना चाहिए। अंसार ने सर हिला दिया। मैंने कह दिया है। उसने राटर की तरफ देखा। अब मुझे इसे और उसके बीवी बच्चों को छुपाने का इंतजाम करना है। ये तुम्हारे साथ नहीं जा सकते। मैंने इत्मीनान महसूस किया। मैं भी यही कह रहा हूं कि ये हमारे साथ नहीं जा सकते। तुम बताओ कि उन लोगों को कहां भेजना है, मैं उन्हें टोलियों की सूरत में रवाना कर दूं। मैंने रीबक की मदद से अंसार को बताया कि मेरे साथी कहां मुकीम है, लेकिन पहले मेरा जाना लाजमी था, वरना गलतफहमी होने की सूरत में हम आपस में लड़ पड़ते। अंसार को समझाकर मैंने कहा, हमें सबसे पहले कैद खाने पर हमला करना है और वहां कैद अपने साथियों को छुड़ाना है। ये बताओ कि वहां हिफाजती इंतजाम की क्या पोजीशन है? बहुत सख्त। वहां रेनाल्ड का खास दस्ता लगा हुआ है और मुझे मेरे अमले समेत वहां से हटा दिया गया है। मैंने हिफाजती इंतजाम का जो अहवाल लिया उसके मुताबिक कैद खाने पर तकरीबन 100 अफराद पर मुश्तमिल एक दस्ता तैनात था। ये रेनाल्ड के खास दस्ते के सिपाही थे। अंसार का कहना था कि उस दस्ते में सिपाहियों की तादाद 1000 से ऊपर थी और अमलन आर्गन उनके सुपुर्द था। आम सिपा मैदान जंग में जा चुकी थी या फिर फसीलों तक महदूद थी, मगर उसकी तादाद ज्यादा नहीं थी। वक्त कम था, इसलिए मैं अंसार से ज्यादा सवालात ना कर सका। उससे पहले मेरा खदशा दुरुस्त निकलता, हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए था। अगर मेरा खदशा गलत भी था और रेनाल्ड के आदमी अंसार और बाकी 2 पौश इलाके के ठिकानों से बेखबर थे
तब भी हमारा हरकत में आ जाना जरूरी था। हमारे पास इंतजार करने के लिए ना तो वक्त था और ना ही वसाइल थे। हमें मैदान जंग से दूर आए हुए एक दिन से ज्यादा वक्त गुजर गया था और हम वहां के हाल से बेखबर थे। अंसार सिर्फ इतना जानता था कि अभी जंग शुरू नहीं हुई है। यह सुनकर मैंने अच्छा महसूस किया। जंग में जितनी ताखिर होती हमारे लिए इतना ही अच्छा था। अलबत्ता सामिरा की फौज को छोटी मोटी छापामार कार्रवाइयां करते रहनी चाहिए थी। अंसार के घर से रवाना होते हुए मेरा जहन कई सिमतों में उलझा हुआ था। शहर में गुज़िश्ता रोज होने वाली छापामार कार्रवाई से जाहिर था कि उनकी पूरी मुखबिरी की गई थी। सवाल यह था कि मुखबिरी आरगौन के अंदर से किसी ने की थी या फिर सामिरा के नजदीक मौजूद किसी गद्दार का काम था। मगर आरगौन में मौजूद उन दस्तों के बारे में ज्यादा लोग नहीं जानते थे। उनका असल इंचार्ज मीनाट था। कुछ गौर करने के बाद मुझे लगा कि गद्दार आरगौन का कोई फर्द था जो बागियों के साथ था और मौका पाकर उसने उन्हें पकड़वा दिया। मैं और रिबक अंसार के घर से निकलकर उसी रास्ते से आम आबादी में दाखिल हुए जहां से हमें राटर लेकर आया था और फिर हम उस बाग की तरफ बढ़े। हम जानबूझकर तारीख गलियों से गुजर रहे थे। रिबक बोला, राटर का मिलना अच्छा साबित हुआ। हाँ, हम जिस मकसद के साथ यहाँ आए थे वो हासिल हो गया। अब हमें अपने असल मंसूबे पर अमल करना होगा। हम कुल 1 दर्जन है और अंसार के पास अब 100 आदमी रह गए हैं। क्या इतने लोग कैदखाने पर हमले के लिए काफी होंगे? अगर कोशिश की जाए तो काफी हो सकते हैं। हमें अपना मंसूबा अच्छी तरह तैयार करना होगा। अगर हम कामयाब हो जाते हैं और कैदखाने से अपने लोगों को छुड़ा लेते हैं तब भी हमारी तादाद 500 से ज्यादा नहीं होगी। इस सूरत में रिनाट का खास दस्ता भी हमसे दुगना बड़ा होगा। रिबक का अंदाज बहस करने वाला ना था और ना ही वो खौफजदा था। मैं उसकी कैफियत समझ रहा था, इसलिए नरमी से बोला, तादाद कभी मैदान जंग का फैसला नहीं करती। तुम लोग जंग से नाश ना हो, लेकिन यहाँ से बाहर की दुनिया के लिए जंग अनोखी शय नहीं है। वहां लातादाद बार ऐसा हुआ है कि 10 गुना कम फौज ने फतह हासिल की और जो 10 गुना ज्यादा थे वो शिकस्त खुर्दा ठहरे। असल अहमियत हौसले, दिलेरी और हिकमत अमली की है। वही फौज कामयाब होती है जो इन तीनों शोबों में बेहतर हो। आप जानते हैं हमारा हौसला बुलंद है और हम लड़ने मरने के लिए तैयार हैं। बाकी रही हिकमत अमली तो ये मुझ पर छोड़ दो। अल्लाह ने चाहा तो हम उन्हें शिकस्त दे देंगे। इस गुफ्तगू के दौरान हम बाग के नजदीक पहुंच गए और मोहतात हो गए। मेरे जहन में था कि मुमकिन है मेरे साथी पकड़े गए हों और बाग में इस वक्त रिनाट के आदमी हमारा इंतजार कर रहे हों। इसलिए हम खामोशी से और तारीकी का सहारा लेते हुए उसकी चारदीवारी तक पहुंचे। रिबक ने अंदर झांका और हल्की सी परिंदे वाली आवाज निकाली। उसका फौरी रद्द अमल हुआ और अंदर से भी ऐसी ही आवाज आई। चंद लम्हे बाद एरिट नमूदार हुआ। हमें देखते उसने शिकवा किया, आप लोग तो ऐसे गए कि बस यहाँ हम सबका दम खुश्क हो रहा था। हमें देर हुई है लेकिन हम कामयाब लौटे हैं। क्या हुआ है? आराम से, पहले ये बताओ कि यहाँ कोई मसला तो नहीं हुआ? एक बार हुआ था। चंद आम सिपाही यहाँ गए थे और साशा ने आवाज निकालकर उन्हें मुतवज्जो कर लिया। मजबूरन हमें उन सबका खात्मा करना पड़ा। और उनकी लाशें? वो हमने एक नजदीकी खाली घर में डाल दी। किसी ने नहीं देखा और ना ही उनकी तलाश में मजीद कोई आया। हम अंदर आए तो साशा इस हालत में पड़ी थी कि हाथ पांव के साथ उसका मुंह भी बंद था। मैं समझने से कासिर था कि वो हमारी इतनी मुखालिफ क्यों हो रही थी। उसके बाप का कातिल तो रिनाट था। उसने कैरेट को सूली पर लटकाया था मगर वो उसकी तरफदारी कर रही थी। मैं उसके पास बैठा और उसके मुंह से कपड़ा खींच निकाला। तुम्हारे साथ मसला क्या है? ये तुम्हारी समझ में नहीं आएगा और जब आएगा तो उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी होगी। तुम क्या समझती हो कि अगर हमारे पास से चली जाओगी तो रिनाट या उसके आदमी तुम्हें बख्श देंगे? मैं नहीं जानती, बस मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ। वक्त नहीं था इसलिए मैंने मजीद बहस से गुरेज करते हुए साशा का मुंह बंद कर दिया और रिबक की मदद से सबको आने वाली सूरत हाल पर ब्रीफ किया। वो ये सुनकर पुरजोश होगा कि 100 के करीब अफराद मजीद हमारे साथ शामिल होने वाले हैं। फिर मैंने बताया कि हमें कैद खाने पर हमला करके बाकी साथियों को छुड़ाना है क्योंकि उनके बगैर हम आरगौन में मजीद जद्दोजहद नहीं कर सकते थे। खिलाफ तवक्को ये सुनकर वो ज्यादा पुरजोश हो गए। दूसरों की आमद किसी वक्त भी मुतवक्को थी, इसलिए हम सब होशियार हो गए। इसका इम्कान था कि उनके पीछे रिनाट के आदमी भी चले आए। आरगौन जैसे छोटे शहर में 100 अफराद का छुपकर हरकत करना आसान न था, खासतौर से जब शहर में हंगामी हालात नाफिज हों और जगह जगह फौज मौजूद हो। टेरिटोरी हमारी आमद के मुश्किल से 15 मिनट बाद नमूदार हुई और बाग की तरफ आई। वो आम लिबास में लेकिन पूरी तरह मुसल्ला थे। रिबक ने उनसे सवाल किया कि उन्हें किसने भेजा है। उन्होंने अंसार का नाम लिया तो उन्हें बाग में आने की इजाजत दे दी, मगर उनसे कहा कि वो अपना असलहा एक तरफ डालते जाएं। उन्होंने बिला चू चरा हुक्म की तामील की। अपना असलहा एक तरफ डालकर वो बैठ गए। उसके बाद टोलियों की मुसलसल आमद शुरू हो गई। सब अपना असलहा जमा कराते रहे और एक तरफ बैठते रहे। मैंने एक बार फिर महसूस किया कि सोच के एतबार से ये लोग बहुत सादा हैं, जल्दी एतबार कर लेते हैं और बिला वजह शक नहीं करते। मैं आने वालों को गिन रहा था। रफ्ता रफ्ता उनकी तादाद 92 तक पहुंच गई थी और उसके बाद उनकी आमद रुक गई। रिबक की मदद से मैंने उनसे मालूम कराया कि उनमें कोई अजनबी तो नहीं है। वो सब एक दूसरे को जानते हैं क्या? सबकी ही किसी न किसी ने तस्दीक की कि वो उनमें से है। फिर मैंने मजीद आने वालों के बारे में पूछा। उन्होंने बताया कि उनमें मजीद 15 के करीब साथी थे जिन्हें आना था, मगर 15 के बजाय मजीद 10 अफराद ही आए और 5 नहीं आए, हत्ता कि सुबह हो गई। यह सारा अमल तकरीबन 2 से ढाई घंटे में मुकम्मल हुआ। 102 अफराद आए थे और अब अमलन हमारी तादाद 115 हो गई थी। आखिरी फर्ज साशा थी, मगर वो अमलन दुश्मन बनी हुई थी। आने वाले अफराद में आरिगो नामी शख्स था। वो यहाँ बागियों का सरबरा था। वो अपने 5 ना आने वाले साथियों के बारे में फिक्रमंद था। उसका ख्याल था कि वो रिनाट के आदमियों के साथ लग गए हैं। वो उनके बारे में सबसे पूछता रहा था। वो अलग निकले थे? मैंने पूछा। नहीं,
وہ سب مختلف ٹولیوں کے ساتھ تھے اور راستے میں کہیں رہ گئے. میرا خیال ہے وہ کسی غلطی سے نہیں بلکہ جان بوجھ کر رہ گئے, ورنہ ٹولی سے بچھڑنا کس طرح ممکن ہے؟ آریگو چونکا. تمہارا مطلب ہے کہ وہ غدار ہیں؟ اگر غدار نہیں ہے تب بھی بزدل ضرور ہیں, وہ جنگ سے جان بچا رہے ہیں. میرا آریگو سے تعارف ہوا اور کسی حد تک وہ مجھ سے واقف تھا. روشنی ہونے کے بعد ہم باغ کے اندرونی حصے میں آ گئے تاکہ باہر سے ہماری جھلک بھی نظر نہ آئے. نگرانی کے لیے 30-35 افراد کو لگا دیا گیا. ان میں سے کچھ بلند درختوں پر چڑھ کر آس پاس نظر رکھے ہوئے تھے. میں آریگو سے ارگون کی صورتحال جاننے لگا. اس نے بتایا کہ چھاپے ایک ہی وقت میں اور اتنے اچانک مارے گئے کہ اس وقت اپنے ٹھکانوں پر موجود سارے ہی حریت پسند پکڑے گئے. صرف وہی بچے تھے جو باہر تھے. چند ایک فرار ہونے میں کامیاب ہوئے اور انہوں نے آریگو اور باقیوں کو خبردار کیا. چھاپوں میں مزاحمت کرنے پر 100 سے زیادہ حریت پسند مارے گئے تھے. پکڑے جانے والوں میں سے کئی شدید زخمی تھے. میں نے آریگو سے پوچھا, تمہارا کیا خیال ہے اگر انہیں چھڑانے کی کوشش کی جائے تو کامیابی کا کیا امکان ہے؟ آریگو تقریباً 35 سے 40 برس کا مضبوط جسم والا آدمی تھا. اس کے لمبے سنہری بال شانوں سے بھی نیچے تک آ رہے تھے. اس نے فوراً نفی میں سر ہلایا. بہت کم امکانات ہیں, سمجھ لو خودکشی کے مترادف ہوگا. ہمیں یہ کام کرنا ہے. میں نے کہا, ان 500 افراد کے بغیر ہم ریناٹ اور اس کے آدمیوں پر قابو نہیں پا سکتے. آریگو کی آنکھیں پھیل گئیں. تم اتنی دور کا سوچ رہے ہو؟ میں اسی لیے آیا ہوں. فکر مت کرو, میں جانتا ہوں کہ ایسے مشکل کام آسانی سے کس طرح ہوتے ہیں, مگر اس کے لیے ضروری ہے کہ جیسا میں کہوں تم ویسا ہی کرو گے. آریگو کا چہرہ سپاٹ ہو گیا. ہمیں سامیرا کی طرف سے ایسی کوئی ہدایت نہیں ملی ہے. میں نے حیرت سے اسے دیکھا. کیا تم میری حیثیت سے بے خبر ہو؟ میں سامیرا سمیت قلعوں میں موجود ہر فرد کا سربراہ ہوں. اس کی تصدیق یہ لوگ کر سکتے ہیں جو میرے ساتھ آئے ہیں. ایرٹ اور ریبک نے میری تائید کی. شہباز ٹھیک کہہ رہے ہیں, یہ سب کے سربراہ ہیں. آریگو کی آنکھوں میں شک نظر آنے لگا. ایسا کیسے ممکن ہے کہ باہر سے آنے والا ایک فرد ہمارا سربراہ بن بیٹھے؟ یہ برف والے کے حکم سے ممکن ہوا ہے. ریبک بولا, کیا تم برف والے کا حکم ماننے سے انکار کر سکتے ہو؟ آریگو نے نفی میں سر ہلایا. میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. کیا تمہیں کیرٹ یا یہاں موجود کسی اور اہم فرد نے نہیں بتایا تھا؟ نہیں, اگر ایسا ہوتا تو میں حکم کی تعمیل کرتا. تم سے بحث کیوں کرتا؟ یہ ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو گیا تھا. میں نے نرم لہجے میں کہا, ٹھیک ہے, تم مجھے سربراہ نہیں سمجھ رہے ہو, لیکن میری تجویز پر غور تو کر سکتے ہو. تم سوچو, ان 100-125 افراد کے ساتھ ہم کیا کر لیں گے؟ بلکہ کچھ وقت گزرے گا تو ہمیں اپنے کھانے کی فکر پڑ جائے گی, کیونکہ ہمارے پاس خوراک نہیں ہے اور تم لوگ بھی خالی ہاتھ آئے ہو. تم ٹھیک کہہ رہے ہو, ہم ان 100-125 افراد کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتے. اس لیے پہلے ہمیں قید خانے میں موجود اپنے ساتھیوں کو چھڑانا ہوگا. یہ ناممکن ہے, وہاں سخت پہرا ہے. ریناٹ کے خاص دستے وہاں لگے ہیں, ان سے لڑنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے. ہم کل سے اب تک اسی خاص دستے کے 10 افراد کو ٹھکانے لگا چکے ہیں. ریبک نے کہا, ہمارا ایک آدمی بھی زخمی نہیں ہوا. اس سے پہلے ہم شہر سے باہر درجنوں سپاہیوں کو ہلاک کر چکے ہیں اور ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا. یہ اتنے تربیت یافتہ بھی نہیں ہے جتنا کہ تم سمجھ رہے ہو. لگتا تم ان سے مروب ہو. آریگو کا چہرہ سرخ ہو گیا. یہ جھوٹ ہے, میں ان سے نہیں ڈرتا. تم ڈرتے نہیں ہو لیکن کچھ کرنے کو تیار بھی نہیں ہو. ہم سامیرا کی فوج کا انتظار کر رہے ہیں. جب وہ باہر سے حملہ ور ہوگی تب ہم اندر سے ریناٹ کے آدمیوں پر حملہ کر دیں گے. میں نے حیرت سے اسے دیکھا. تم سے کس نے کہا کہ سامیرا کی فوج یہاں حملہ کرے گی؟ وہ تو خود ریناٹ کی فوج کے محاصرے میں ہے اور مدافعتی جنگ لڑ رہی ہے. آریگو کے چہرے پر ایک بار پھر شک کے آثار نظر آئے. اس نے کہا, لیکن وہاں سے جو اطلاعات آئی ہیں ان کے مطابق سامیرا کی فوج کھل کر ریناٹ کی فوج پر حملے کر رہی ہے اور جلد اسے پسپا کرتی ہوئی آرگون تک پہنچ جائے گی. آریگو کی بات چونکا دینے والی تھی. تم تک کی اطلاع کیسے پہنچی؟ انصار نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی تھی. انصار صرف ہمارا مددگار ہے, اسے ہر بات کا علم نہیں ہوتا ہے. تم تک کی اطلاع کب آئی؟ کل شام. آریگو نے جواب دیا. اس وقت ہم ٹیلے پر وقت گزاری کر رہے تھے اور ہمیں قلعوں سے دور نکلے تقریباً 17-18 گھنٹے ہو چکے تھے. اتنی جلدی وہاں صورتحال میں تبدیلی آئی تھی کہ سامیرا کی فوج ریناٹ کی فوج پر جارحانہ حملے کر رہی تھی اور جلد وہ آرگون تک پہنچنے والی تھی. یہ بات مجھے ہضم نہیں ہو رہی تھی. ٹھیک ہے, سامیرا کی فوج پہلے سے زیادہ بہتر حالت میں تھی اور اس میں لڑنے والوں کی تعداد اور استعداد میں بھی اضافہ ہوا تھا, مگر ریناٹ کی فوج تعداد میں اس سے کہیں زیادہ اور یقیناً بہتر تربیت یافتہ تھی. ان کے پاس اسلحہ بھی بہتر اور کہیں زیادہ تھا. اگرچہ فصل کے جلنے سے ریناٹ کا ابتدائی پروگرام کسی حد تک متاثر ہوا ہوگا, مگر اس کا مطلب یہ نہ تھا کہ ان کے پاس خوراک نہیں رہی ہوگی. آرگون میں موجود خوراک کے ذخیرے یقیناً کہیں زیادہ تھے بنسبت سامیرا کے قلعوں میں موجود خوراک کے ذخائر سے. ریناٹ اب بھی مدافعتی جنگ کو ترجیح دیتا اور اگر اسے سارے سرما بھی محاصرہ کرنا پڑتا تو اسے جاری رکھتا. عقب سے اس کی فوج کو رسد ملتی رہتی اور ہر گزرتے دن قلعوں میں خوراک کے ذخائر کم ہوتے جاتے. سامیرا کو اپنے لوگوں کی پرواہ تھی, اس کے برعکس ریناٹ کو آرگون کی عام آبادی کی قطعی پرواہ نہ تھی. اگر اسے ان کی خوراک بند کرنا پڑتی تو وہ یہ کام بھی کر گزرتا. میں نے ریبک اور ایرٹ کی مدد سے یہی بات آریگو کو سمجھانے کی کوشش کی, مگر وہ جیسے سمجھنے کو تیار نہ تھا. ریبک اور ایرٹ غصے میں آ گئے. وہ مجھے ایک طرف لے گئے. ایرٹ نے کہا, اگر یہ نہیں سمجھ رہا تو ہمیں معاملات اپنے ہاتھ میں لے لینے چاہیے. تمہارا مطلب ہے کہ ہم آریگو سے اختیار چھین لیں تو یہ آسان نہیں ہوگا اور شاید ہم آپس میں لڑ پڑیں. تب ہم کیا کریں؟
یہ بہت کم سمجھ آدمی ہے. میری تو سمجھ میں نہیں آ رہا کیسے کس نے بہکا دیا کہ جنگ جلد آرگون تک آنے والی ہے. میں چونکا. یہ تم نے کام کا سوال کیا؟ اب اس سے پوچھو کہ اس کی اطلاع کا ذریعہ کیا ہے. ریبک آریگو کے پاس گیا اور کچھ دیر اس سے محو گفتگو رہا. پھر واپس آ کر بولا. آریگو کا کہنا ہے کہ اسے میناٹ سے یہ اطلاع ملی ہے. میں نے انکار کیا. میناٹ ایسی بات نہیں کر سکتا. اول تو اسے ہمارے پلان کا اچھی طرح علم ہے. دوسرے اس وقت قلعے محاصرے میں ہے. وہاں سے آرگون تک کوئی پیغام نہیں بھیجا جا سکتا. اس کا کہنا ہے کہ پیغام تیر سے باندھ کر باہر پھینکا گیا تھا. آرگون کی فوج میں بھی ان کے ساتھی شامل ہیں. انہی کے توسط سے پیغام آیا ہے. میں قدرتی طور پر فکر مند ہو گیا کیونکہ میرے علم میں ایسی کوئی بات نہ تھی کہ آرگون کی فوج میں سامیرا کے حامی ہیں اور وہ آرگون کے حریت پسندوں تک پیغام رسانی کر رہے ہیں. دوسری طرف آریگو کا کہنا تھا کہ اسے پیغام مل رہے ہیں. اگر یہ پیغام سچ مچ سامیرا کی طرف سے نہیں تھے تو اس کا مطلب تھا کہ آریگو اور دوسرے حریت پسند ٹریپ ہو گئے تھے اور اسی وجہ سے ان کی بڑی تعداد پکڑی گئی اور عین اس وقت جب ہم آرگون میں داخل ہونے والے تھے. کہ یہ بھی اتفاق تھا. میں جیسے جیسے سوچ رہا تھا میرا شبہ بڑھ رہا تھا کہ سارے معاملے کے پس پشت کوئی سازش ہے. سازش کی یہ زنجیر سامیرا کے قلعوں سے یہاں تک پھیلی ہوئی تھی. وہاں غداروں کی موجودگی تو مجھے دی جانے والی سزا سے ہی واضح ہو گئی تھی. یقیناً وہی لوگ وہاں کی درست اطلاعات یہاں ریناٹ تک اور غلط اطلاعات حریت پسندوں تک پہنچا رہے تھے. میں واقعات کی کڑیاں ملا رہا تھا. ہماری آمد سے پہلے حریت پسندوں کو اچانک چھاپوں میں گرفتار کر لیا گیا. گویا یہاں میری مدد کرنے والے خود بے یارو مددگار ہو گئے. جو تھوڑے بہت باقی بچے ان کو مس گائیڈ کیا جا رہا تھا. ایک سوال یہ تھا کہ جب ریناٹ اور اس کے آدمی ان بچے حریت پسندوں تک رسائی رکھتے تھے تو انہیں کیوں نہیں پکڑ لیا گیا. اس کا ممکنہ جواب یہ تھا کہ وہ ان کی مدد سے مجھ تک رسائی حاصل کرنا چاہتے تھے. میں ان سے رابطہ کرتا اور پھر وہ چھاپا مار کر مجھ سمیت سب کو ایک ساتھ لے جاتے. ایک بار وہ آرگون کی طرف سے بے فکر ہو جاتے تو اس کے بعد وہ آرام سے سامیرا اور اس کے لوگوں کے قلعوں میں بھوکے مرنے کا نظارہ کر سکتے تھے. میں سوچ رہا تھا لیکن میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ موجودہ صورتحال میں کیا حکمت عملی اپنائی جائے. آریگو مجھے سخت اور بے لچک آدمی لگا. اس کے تاثرات بتا رہے تھے کہ وہ اپنی سوچ سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹے گا. میں سوچتا رہا اور ٹہلتا رہا. رفتہ رفتہ ایک حکمت عملی سمجھ میں آنے لگی. میں نے اس پر مزید سوچا اور پھر ریبک کو بلایا. میں آریگو اور اس کے ساتھیوں سے بات کرنا چاہتا ہوں. تم میری بات کا مؤثر ترجمہ کرو گے؟ میں کوشش کروں گا. ہم آریگو کے پاس آئے اور اس سے کہا کہ ہم اس سے اور اس کے آدمیوں سے بات کرنا چاہتے ہیں. اس نے اعتراض کیا. جو بات کرنی ہے مجھ سے کرو. میرے آدمیوں سے بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تم صرف سن لو. میں صورتحال تم سب کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں. میں نے نرمی سے کہا. کسی قدر ہچکچاہٹ کے ساتھ وہ مان گیا. اس نے اپنے سارے آدمیوں کو بلا لیا. ہم باغ کے وسط میں تھے. سوا پہرا دینے والوں کے باقی سبھی وہاں موجود تھے. میں وسط میں کھڑا ہوا اور کہنا شروع کیا. دوستوں، میرا تعلق اس وادی سے نہیں ہے. میں باہر سے آیا ہوں. بلکہ آیا نہیں ہوں، بلایا گیا ہوں. مجھے برف والے نے بلایا ہے تاکہ میں وادی کے لوگوں کے درمیان جاری اس جنگ کا خاتمہ کر سکوں اور ان لوگوں کا ساتھ دوں جو آزادی سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں. برف والے کے حکم پر مجھے سامیرا اور اس کے ساتھیوں کا سربراہ بنایا گیا اور میں نے وہاں فوج کی تربیت کی. انہیں اثر نو منظم کر کے اس قابل بنایا کہ وہ ریناٹ کی بڑی فوج کا مقابلہ کر سکیں. مگر تعداد اور اسلحے کے لحاظ سے وہ اب بھی اس قابل نہیں ہے کہ کھلی جنگ میں ریناٹ کی فوج کا مقابلہ کر سکیں. میں ان کو قلعوں کے حالات بتانے لگا اور یہ بھی کہ وہاں ریناٹ کے آدمی موجود ہیں بالکل اسی طرح جیسے آرگون میں حریت پسند موجود ہیں. میں نے ان کو بتایا کہ کس طرح مجھے سازش میں پھنسا کر قلعوں سے نکلوایا گیا. اس ذلت آمیز سزا کے باوجود میں ان کے ساتھ رہا. میں نے فصلوں کو آگ لگا کر ریناٹ کی ابتدائی حکمت عملی کو ناکام بنا دیا. پھر میں آرگون میں آیا مگر ریناٹ کے جاسوس کام کر رہے ہیں. انہوں نے میری آمد کی اطلاع دی. اس کی بنیاد پر حریت پسندوں کی بڑی تعداد کو گرفتار کر لیا گیا اور جو باقی رہ گئے وہ اس قابل نہیں رہے کہ آرگون میں کوئی بڑی کارروائی کر سکیں. میں دلائل سے بات کر رہا تھا کہ حریت پسندوں کی گرفتاری اس کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ ریناٹ کے جاسوس دونوں طرف پوری طرح سرگرم ہیں. پھر میں نے ان کو ڈیوڈ شاہ اور اس کے عزائم کے بارے میں بتایا جو اس وقت ریناٹ کے ساتھ تھا اور وہی اسے چلا رہا تھا. میں نے محسوس کیا کہ ان میں سے اکثر میری تقریر سے نہ صرف حیران تھے بلکہ اس سے قائل بھی نظر آ رہے تھے. آخر میں بولا. اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ میں چاہتا ہوں کہ قید خانوں میں قید نہ صرف اپنے ساتھیوں بلکہ ان عام لوگوں کو بھی چھڑایا جائے جنہیں بے گناہ یا معمولی جرموں میں گرفتار کیا گیا ہے. اس سے ہمیں 2 فائدے حاصل ہوں گے. اول تو ہماری تعداد بڑھ جائے گی اور ہم اندر موجود ریناٹ کی سپاہ سے نمٹ سکیں گے. دوسرے ہمیں آرگون کے عام لوگوں کی حمایت اور مدد حاصل ہو جائے گی. کوئی فوج اس وقت تک کامیابی حاصل نہیں کر سکتی جب تک اس کے پس پشت عوام نہ ہو. میری تقریر کے دوران آریگو بے چین تھا اور جب میں نے صورتحال کے حوالے سے اپنی رائے دی تو اس سے برداشت نہ ہو سکا. اس نے اچانک کہا. بس بہت ہو گیا. تم میرے آدمیوں کو بہکانے کی کوشش کر رہے ہو. اس کے برعکس میں نے حالات سے آگاہ کر رہا ہوں. یہ وقت آرام سے بیٹھنے کا نہیں بلکہ حرکت میں آنے کا ہے. تم سامیرا کی جس فوج کا انتظار کر رہے ہو وہ صرف اسی صورت میں یہاں آ سکتی ہے جب ہم ریناٹ اور اس کے ٹولے پر قابو پا کر آرگون کو اپنے ہاتھ میں لے لیں. مجھے یقین ہے کہ وہ فوج جلد آنے والی ہے. اگر وہ فوج آنے والی ہوتی تو مجھے اتنی مشکل سے آرگون میں داخل نہ ہونا پڑتا. ہم اپنی جان پر کھیل کر یہاں تک آئے ہیں. تم خود سوچو اگر سامیرا کی فوج اس قابل ہوتی تو میں اس کے ساتھ فاتحانہ انداز میں کیوں نہ آتا؟ کیونکہ تم سزا یافتہ مجرم ہو. یہ الزام اور سازش تھی. جس لڑکی کے توسط سے سازش کی گئی تھی وہ آرگون میں قید ہے. اگر ہم نے قید خانے سے اسے چھڑا لیا تو وہ خود بتائے گی. ہم کچھ نہیں جانتے. آریگو نے فیصلہ کن لہجے میں کہا.
اگر تم نے کچھ کرنا ہے تو ہم سے الگ ہو جاؤ. مجھے تو حیرت ہے انصار نے تم جیسے مجرم پر اعتماد کیسے کر لیا؟ تم بار بار مجھے بے عزت کر رہے ہو. اس بار میں نے سخت لہجے میں کہا. اب میں برداشت نہیں کروں گا. آریگو کی آنکھوں میں چمک نمودار ہوئی. کیا کر لو گے تم؟ میں تم سے لڑوں گا. ان چند لوگوں کے ساتھ؟ نہیں، ہمارے درمیان دو بدو مقابلہ ہوگا. جو جیتے گا وہی سب کا سربراہ ہوگا. بولو منظور ہے؟ وہ بدکا، یہ سربراہی کہاں سے آگے درمیان میں؟ کوئی شکست خوردہ شخص لڑنے والوں کو سربراہ کے قابل ہوتا ہے کیا؟ میں نے تنزیہ لہجے میں پوچھا. پر میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں. اس نے انکار کر دیا. میں نے آریگو کے آدمیوں کی طرف دیکھا. تم نے دیکھا؟ یہ شخص اصل میں لڑنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. جو ایک شخص سے مقابلہ نہ کرے وہ بھلا ایک فوج سے لڑنے کے لیے کیوں تیار ہوگا؟ میری اس بات نے آریگو کو جامے سے باہر کر دیا. وہ غراتا وہ اٹھا. تمہیں بہت شوق ہے لڑنے کا؟ میں تمہیں سبق سکھاتا ہوں. وہ اٹھ کر میرے مقابل آیا تو میں نے کہا میں تمہیں نقصان نہیں پہنچانا چاہتا اور میری کوشش ہوگی کہ تمہیں کوئی خطرناک زخم یا چوٹ نہ لگے. اس نے بھیڑیے کی طرح دانت نکالے. میں تمہیں ایسی کوئی ضمانت نہیں دے سکتا. میں تم سے ضمانت مانگ بھی نہیں رہا ہوں. تمہاری جو مرضی میرے خلاف کرو.